Welcome to my YouTube channel Matni Talimat. Please subscribe and press the bell icon for more videos. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मुअज़्ज़ज़ सामिन किराम, तहज्जुद की नमाज फजर की नमाज से कितनी देर पहले अदा होती है, इसका कौन सा वक्त होता है? ये सवाल बहुत ज़्यादा पूछा जा रहा है क्योंकि बहुत सारे लोग नहीं जानते कि तहज्जुद की नमाज का सही वक्त कौन सा है, इसका वक्त कब शुरू होता है और कब इसका वक्त ख़त्म होता है, यानी फ़जर की नमाज से कितनी देर पहले तक हम तहज्जुद की नमाज अदा कर सकते हैं। तो ये सवाल बार बार बहुत ज़्यादा लोगों ने पूछा, तो इंशाअल्लाह अभी मैं आपको ये इसका जो सही वक्त है वो बताने जा रहा हूँ। क्योंकि लोग कहते हैं जी हम नमाज तहज्जुद अदा करते हैं लेकिन हमें सही वक्त शायद मालूम नहीं, जिसकी वजह से इसकी बरकतें जो अहादीस में बयान हुई हैं, जो उलमा किराम बयान करते हैं, वो हमें हासिल नहीं हो रही, जो इसके फ़वाइद हैं वो हासिल नहीं हो रहे। तो हो सकता है ये वजह भी हो, क्योंकि जब आप सही वक्त पर नमाज तहज्जुद अदा नहीं करेंगे तो नमाज तहज्जुद अदा ही नहीं होगी, तो फिर उसकी बरक़ात कैसे हासिल होंगी। तो नमाज की शराइत में से एक ये भी शर्त है कि नमाज को उसके वक्त में अदा करना। तो तहज्जुद की नमाज का भी अपना एक वक्त है, आपने उस वक्त में नमाज तहज्जुद को अदा करना है, फिर आपको इसकी बरक़ात भी हासिल होंगी। इसके जो बेनिफिट्स हैं, जो इसके फ़वाइद हैं, जो कुरान और हदीस में बयान किए गए हैं नमाज तहज्जुद के हवाले से, कुरान में भी इसकी बरक़ात और अहादीस में भी इसकी फ़ज़ाइल, इसकी बरक़ात, इसके फ़वाइद बयान किए गए हैं। तो ऐसा थोड़ी होगा कि रब रसूल एक चीज़ की वो बरकतें बयान करें, फ़वाइद अल्लाह ताला और बरकतें अल्लाह ताला अता फ़रमाए किसी चीज़ के, और बंदा वो अमल करे भी और फिर भी उसको वो बरकतें हासिल ना हो, तो उसमें हमारी कमियां हो सकती हैं, हमारी गलती हो सकती है। अल्लाह और उसके रसूल की तरफ से कोई कमी नहीं है। तो इसकी बेशुमार बरकतें हैं। नबी करीम अलैहिस्सलाम का इस हवाले से इतना एक दिलनशीन और ईमान को ताज़गी देने वाला और ईमानी और रूहानी क़ुव्वतों को बढ़ा देने वाला ऐसा फरमान है नमाज तहज्जुद के हवाले से, आप सुने तो आपका ईमान ताज़ा होगा। तो सबसे जो पहली शर्त है ना, आप इसको सही वक्त में अदा करें। मैं आपको बताता हूँ इसका वक्त क्या है, कि वो फरमान सुने। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने नमाज तहज्जुद के हवाले से क्या इरशाद फरमाया। जो अलैहिस्सलाम फरमाया कि 3 लोग ऐसे हैं, अल्लाह अकबर, ये हदीस सुने, आपका ईमान ताज़ा होगा। और आप ये हदीस सुनने के बाद जब आप नमाज तहज्जुद में खड़े होंगे तो आपको आज के बाद एक अलग सी रूहानियत, एक अलग सा सुकून महसूस होगा। ये हदीस पाक सुने, मैं फिर आपको वो वक्त जो इसका सही है वो भी बताता हूँ। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने नमाज तहज्जुद के हवाले से क्या खूबसूरत इरशाद फरमाया। आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि 3 तरह के लोग हैं जिन्हें देख के अल्लाह ताला अपनी शान के मुताबिक मुस्कुराता है, यानी खुश होता है उस बंदे से और अपनी शान के मुताबिक अल्लाह ताला उसे देख के मुस्कुराता है। तो आप पहले नंबर पर ये तो सोचें कि वो कौन सा खुशबख्त बंदा है, कौन से खुशबख्त लोग हैं जिन्हें देख के अल्लाह ताला खुश हो रहा है और अपनी शान के मुताबिक मुस्कुरा रहा है। ये इतनी सी बात ही आप सोच लेना, इतनी सी बात ही, तो बंदा, इस बंदे का ताल्लुक़ जो अल्लाह ताला का कुर्ब का ताल्लुक़ है वो बंदे को नसीब होना शुरू हो जाता है। तो इरशाद फरमाया कि 3 तरह के लोग हैं जिन्हें देख के अल्लाह ताला मुस्कुराता है, खुश होता है अपनी शान के। तो या रसूलुल्लाह, वो कौन से खुशबख्त हैं जिन्हें देख के अल्लाह ताला, रब ताला देख के जिन लोगों को मुस्कुराता है, खुश होता है? तो नबी मुकर्रम शफ़ी मुअज़्ज़म रहमते दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि एक वो बंदा जो नमाज के लिए, जो लोग सफ़े दुरुस्त करते हैं ना, जब तकबीरें, वो नमाज के लिए जब तकबीर कही जाती है और लोग मस्जिद के अलग अलग कोने में बैठे होते हैं, तो तकबीर कही जाती है तो सारे इकट्ठे साफ में हो जाते हैं। तो जो लोग सफ़े दुरुस्त करते हैं नमाज के लिए, उन लोगों को देख के अल्लाह ताला मुस्कुराता है। दूसरा फरमाया वो लोग जो
جہاد کے لیے صفیں درست کر رہے ہیں، ٹھیک ہے جی، سامنے دشمن اسلام ہے تو اس کے لیے لوگ اللہ کی رضا کی خاطر نکل رہے ہیں جہاد کے لیے اور صفیں درست کر رہے ہیں، تو ان لوگوں کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ اپنی شان کے مطابق مسکراتا ہے، خوش ہوتا ہے۔ اور تیسرا خوش بخت بندہ وہ ہے جو نماز تہجد کے لیے اٹھتا ہے اور نماز تہجد ادا کرتا ہے، تو اس بندے کو دیکھ کر بھی، وہ چاہے مرد ہو یا عورت ہو، کوئی بھی بندہ مومن جب اٹھ کے نماز تہجد ادا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی اس ادا کو دیکھ کے خوش ہوتا ہے اپنی شان کے مطابق اور مسکراتا ہے۔ اب میرا آپ سے سوال ہے کہ آپ نماز تہجد میں کھڑے ہیں، ثنا پڑھی آپ نے، پھر سورہ فاتحہ پڑھ رہے ہیں، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، یہ آپ پڑھ رہے ہیں، اور رب تعالیٰ آپ کے اس عمل کو دیکھ کے خوش ہو رہا ہے، اپنی شان کے مطابق مسکرا رہا ہے، تو آپ کا یہ عمل کتنا پاورفل ہے اور کتنا یہ اچھا اور احسن عمل ہے جسے دیکھ کے رب تعالیٰ خوش ہو رہا ہے۔ اور پھر میرا آپ سے سوال ہے کہ لوگ شکوہ کرتے ہیں جی میری دعا قبول نہیں ہوتی، بھائی آپ شاید وقت پر نماز نہیں ادا کر رہے تہجد کی، جو اس کا صحیح وقت ہے اس وقت آپ ادا نہیں کر رہے، ورنہ یہ ایسی بابرکت نماز ہے، دیکھیں بندہ نماز میں کھڑا ہے تہجد کے لیے اور وہ اللہ تعالیٰ اسے دیکھ کے اپنی شان کے مطابق خوش ہو رہا ہے، مسکرا رہا ہے، اور پھر وہ رب جو بندے سے خوش ہو رہا تھا اس کے عمل کو دیکھ کر، جب بندہ سلام پھیر کے تہجد کے نوافل پڑھ لیے تو پھر دو آنسو آنکھوں میں آ جائے اور اللہ کی بارگاہ میں جب وہ دستے سوال دراز کرے، ہاتھوں کو پھیلا کے، جولی کو پھیلا کے عرض کرے اللہ میری فلاں حاجت پوری فرما، اے اللہ بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، بے روزگاروں کو اچھا روزگار نصیب فرما، اللہ فلاں پریشانی ہے، فلاں ٹینشن ہے، فلاں مصیبت ہے، فلاں بیماری ہے، فلاں وہ حاجت ہے، اللہ پوری فرما۔ تو ایمانداری سے بتائیں جو رب دیکھ کے آپ کے اس عمل کو خوش ہو رہا تھا وہ آپ کی دعاؤں کو قبول نہیں کرے گا، وہ یقیناً جو آپ کے حق میں بہتر ہوگا وہ آپ کی جھولی کو ضرور اپنی رحمتوں سے بھرے گا۔ ہمارے اندر کمیاں ہیں، ہمارے اندر کوتاہیاں ہیں، ہماری کمزوریاں ہوتی ہیں جس کی وجہ سے ہم شکوہ تو کر رہے ہوتے ہیں کہ جی تہجد میں دعائیں قبول نہیں ہو رہی، تو میں آپ کو جو اس کا صحیح وقت ہے نا، آپ کوشش کریں کہ صحیح وقت میں نماز تہجد کو ادا کریں۔ اب اس کا صحیح وقت کون سا ہے؟ یاد رکھیں اگر آپ اس کو صحیح وقت میں ادا نہیں کریں گے تو نماز تہجد ادا ہی نہیں ہوگی، کیونکہ نماز کی شرائط میں سے ہے کہ نماز جو بھی آپ نماز پڑھ رہے ہیں تو آپ اس کو اس کے وقت میں ادا کریں۔ اب کس وقت آپ نے اس نماز کو ادا کرنا ہے؟ یاد رکھیں نماز تہجد کا وقت جو ہے نا، جب آپ عشاء کی نماز پڑھ لیتے ہیں، فرض پڑھ لیے، ٹھیک ہے جی، تو عشاء کی نماز کا وقت جیسے ہی شروع ہوتا ہے، فرائض پڑھ لیے تو اس کے بعد تہجد کی نماز کا وقت بھی شروع ہو جاتا ہے۔ لیکن ایک بات آپ نے یاد رکھنی ہے کہ اس نماز کے لیے علماء کرام فرماتے ہیں کہ چند گھڑیاں، چند لمحے سونا اس کے لیے ضروری ہے، ٹھیک ہے جی، بندہ سو کے اٹھے، آدھا گھنٹہ سو جائے، 10 منٹ سو جائے، جس کی آنکھ لگے اس کے بعد اٹھ کے وہ نماز تہجد ادا کرے، ٹھیک ہے جی۔ بعض علماء کرام کہتے ہیں کہ اگر کسی کو کوئی ڈیوٹی وغیرہ ہو رات کی اور وہ رات کی ڈیوٹی میں ہو جہاں سونے کا موقع ہی نہ ملے، تو پھر وہ رات کے جو پچھلا پہر ہے اس وقت وہ نماز تہجد کے نوافل ادا کر لیا کرے۔ بہرحال اس مسئلے میں اختلاف ہے، جو افضل اور بہتر ہے وہ یہ ہے کہ اس کے لیے سو کے اٹھا جائے، ٹھیک ہے جی۔ تو وقت شروع تو اس وقت ہو جاتا ہے لیکن سونا آپ نے ضروری ہے، چاہے 10 منٹ سو جائیں، آدھا گھنٹہ سو جائیں۔ عشاء کے فرض پڑھ لیے اس کے بعد آپ نماز تہجد کے نوافل ادا کر سکتے ہیں، کتنے؟ 4 بھی ادا کر سکتے ہیں، 6 بھی، 8 بھی، 10 بھی، 12 تک، ٹھیک ہے جی، 2 بھی ادا کر سکتے ہیں۔ میں آج آپ کو وقت اس کا بتانے جا رہا ہوں۔ تو آپ نماز کا وقت، اس وقت نماز تہجد کا وقت تو عشاء کے فرائض پڑھنے کے بعد شروع ہو جاتے ہیں، لیکن سو کر اٹھے، اب رات کے 12 بجے آپ اٹھے یا 1 بجے اٹھے، 2 بجے اٹھے، آپ اس وقت تو نماز تہجد ادا کر سکتے ہیں۔ اس کا وقت کب ختم ہوتا ہے؟ تو یاد رکھیں اس کا وقت جو ہے اس میں بہت زیادہ جو ختم ہوتا ہے، اس میں بہت سارے لوگ غلطی کرتے ہیں، اس کی وجہ سے ان کی نماز تہجد ادا ہی نہیں ہوتی۔ وہ کیا کرتے ہیں، وہ نماز فجر کا وقت شروع ہو چکا ہوتا ہے اور وہ اس وقت نماز تہجد ادا کر رہے ہوتے ہیں۔ یاد رکھیں جب نماز فجر کا وقت شروع ہو جائے، چاہے اذانیں ہوئی ہوں یا نہ ہوئی ہوں، ہم نے دیکھنا ہے کہ نماز فجر کا وقت شروع ہو چکا ہے، تو اگر نماز فجر کا وقت شروع ہو گیا تو پھر آپ نماز تہجد ادا نہیں کر سکتے، یعنی فجر کی نماز کا وقت شروع ہونے سے پہلے آپ نماز تہجد ادا کر سکتے ہیں۔ اس میں جو غلطی لوگ کرتے ہیں وہ کہتے ہیں جی ابھی
اذانیں نہیں ہوئی تو یاد رکھیں یہ اذانیں آپ نے نہیں دیکھنی، کیونکہ اذانیں بہت ساری مساجد میں، اکثر مساجد میں اس طرح ہوتا ہے کہ نماز فجر کا وقت پہلے شروع ہو جاتا ہے، اذانیں اس کے 15-20 آدھا گھنٹہ بعد وہ جو ہے وہ اذانیں پڑھی جاتی ہیں، تو وقت تو پہلے ہی شروع ہو چکا تھا، اس لیے آپ نے اذان نہیں دیکھنی۔ آپ گھر میں ایک چھوٹا سا کیلنڈر رکھ لیں، وہ پاکٹ والا ایک چھوٹا سا کیلنڈر مل جاتا ہے، یا آپ ایک ایپ ملتی ہے ڈاؤن لوڈ کر لیں، آپ اس میں دیکھیں پرے ٹائم، ٹھیک ہے جی۔ تو جیسے ہی فجر کی نماز کا وقت شروع ہو اس سے پہلے تک آپ نے نماز تہجد ادا کرنی ہے، ٹھیک ہے جی۔ جب فجر کی نماز کا وقت شروع ہو گیا تو پھر آپ نماز تہجد ادا نہ کریں اور نہ یہ غلطی کریں۔ امید ہے آپ بات سمجھ گئے ہوں گے۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔